مجلد میں یہ جو ترامیم پیش کر رہے ہیں ہم اس کو مسترد کرتے ہیں آپ اب اعتراضات منظور ہیں بہت بہت شکریہ میڈیا کے سامنے تمام دوستوں نے اس آئینی ترمیم کو کہ اجلت میں کرنے جا رہے ہیں اس کو مسترد کر دیا اور قرارداد پاس کر دیا شرکا کا بہت بہت شکریہ میڈیا والوں کا بہت بہت شکریہ آنے والے مہمانوں کا بہت شکریہ اور جو امینڈمنٹ یہ کرنا چاہتے ہیں ہم پارلیمنٹ کا حق بھی چھیننا نہیں چاہتے لیکن پہلے اس امینڈمنٹ کو پورے پاکستان میں لوگوں کے سامنے رکھیں اجلت نہ کریں اگر ہمارے ایک صاحب ریٹائر ہو رہے ہیں تو انشاءاللہ دوسرا آئے گا اس ملک کو بچانے کے لیے سسٹم کو چلانے کے لیے اجلت نہ کریں تیزی نہ کریں تو پورے پاکستان کو خاص کر جو اکابرین ہیں قانون کے اور آئین کے ان کے سامنے رکھ کر تجاویز لے کے کمپائلیشن کر کے کمبائن کر کے پھر پارلیمنٹ کے سامنے رکھ کر کمیٹی کو دے دے جو آئینی طریقہ ہے اور 12 بجے کسی امینڈمنٹ کو ہم قبول نہیں کریں گے تھینک یو بہت بہت شکریہ اب تمام